یہ ہے لاہور کا رہائشی خاک روب شفیق مسیح جو گٹر صاف کر کے معاشرے کو صاف ستھرا رکھنے کا عزم کیے ہوئے ہے۔ کہتا ہے اسے فخر ہے کہ وہ گٹر صاف کرتا ہے، کسی سے بھیک نہیں مانگتا۔ جب اس کی بیوی کو معلوم ہوا کہ وہ گٹر صاف کرتا ہے تو بیوی نے بات کرنا چھوڑ دی۔ میرے ایک دوست نے میرے موبائل پہ فون کیا، میری بیگم نے فون اٹھا لیا۔ میری بیگم نے جب فون اٹھایا تو میرے اس دوست نے میری بیگم سے کہا کہ لو جی آپ کا بندہ تو گٹر صاف کرتا ہے۔ جب میں گھر آیا تو میں نے اپنی بیگم سے آ کے سلام دعا لی تو وہ مجھے آتے ہی کہتی ہیں مجھے بتائیں آپ کہاں تھے، میں ڈیوٹی سے آ رہا ہوں، کون سی ڈیوٹی کرتے ہیں آپ؟ کہتے مجھے پتہ چل گیا کہ آپ آج کل گٹروں کی صفائی کرتے ہیں، گٹروں کی نوکری کر رہے ہیں۔ اس کے پاس بیٹھنے لگا تو جب میں اس کے پاس بیٹھنے لگا تو مجھے کہتی میرے پاس نہیں بیٹھنا، آپ نے میرے پاس نہیں بیٹھنا، آپ گٹر صاف کرتے ہیں۔ ایک کمرے کا مکان، ٹوٹی پھوٹی دیواریں اور گھر میں بکھرا سامان یہاں رہنے والوں کی حالت بیان کر رہا ہے۔ آپ صفائی کرنے والوں کو بھی انسان سمجھیں، وہ بھی آپ کی طرح کے انسان ہیں۔ مجھے امداد کی ضرورت نہیں ہے، مجھے عزت کی ضرورت ہے۔ گلی محلوں میں دن بھر گٹر صاف کرنے کے عوض ملنے والا معاوضہ تو کم ہے، لیکن لوگوں کے رویے نے اس کے چہرے سے مسکراہٹ چھین دی۔ تنگ دستی کی زندگی گزارنے والا شفیق مسیح کسی سے امداد کا طلبگار نہیں، مگر اپنے جیسے ساتھیوں کو ان کا مقام دلوانے کا خواہش مند ضرور ہے۔ کیمرہ مین زاہد زبیر کے ساتھ عائشہ عطا، نیو نیوز لاہور۔